جمعیت علماء اسلام فہ راشون مولانا عبد الغفور اگشتہ کے ختم نبوت بل منصور مبتی ما ہم دگانی سراہیتی الف نام ترمیمہ جمعیت کردار فراموش کنگ نبی مدرسہ قاسم العلوم حبا پریس کانفرنس اتران کنانی اگشتہ کے گپ راستی کہ ماں بنجئی و صوبائی سرکارہ ہواری بلے بجنی گپے کے سرکارہ وطا داشت نہ کتے یک جستی پساہ یہ گشتہ کہ سی پیک کے بڑی ارزشت داری منصوبہ مارا رس تک بلے بلوچستان سرکار منصوبہ بابتہ کردار ادا کرنے کے واسطہ ہچوڑی توجیل نہ کتے ہستی سرکار گوادرا دنیا میگا سٹی جوڑ کرنے کے توصیفہ سیر نہ کن بلے عہدے مردم چورگیا پذبھارا اور گوادرے مالک پر روزگارا در پدرا بلوچستان اور پورا پاکستان اٹھی خوشحالی برک مگر سوال دا پیدا مرک کہ خوشحالی برک تو امر برک گوادر کدا اس کا چھنکو شہر سے دا اس کا میگا سٹی جوڑ متنے او نہ باسیک دی رکھے کرے ترسنگ اٹھی ہو تو اوڑ کن بہتر و حکمت عملی سے نہ ضرورت تھے اسے بھلو بہتر و ویژن سے نہ ضرورت تھے کہ اونا کامیاب و رواں مننگا مست اسے ہندون و حکمت عملی سے وضع کرنیں گے اور اوڑ کن کے رے اقتصادی زون متعین کرنیں گے اور افتیا داسائین کاریں شروع مرے قصص محنت مزدوری کے قصص کاروبار کے قصص پمپ اس خلق تو مخلوق کسس ہوٹل اس ملک تو مخلوق کے ذرا فائدہ کم نظر بھرے رہے